السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم لک الحمد یا اللہ والصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. ناظرین محترم, جاڑے کا موسم ہے, ٹھنڈ کا موسم ہے, اور ٹھنڈ کے مہینے میں, جاڑے کے موسم میں لوگ اونی ٹوپی کا استعمال کرتے ہیں جو کہ مڑی ہوئی بھی ہوتی ہے. تو آیا اس مڑی ہوئی ٹوپی کو پہن کر نماز پڑھنے سے ہماری نماز ہوگی یا نہیں؟ اس لیے کہ نماز کے اندر کپڑے کو موڑنا, جس سے نماز درست نہیں ہوتی, کپڑے کو نہیں موڑنا چاہیے. تو اونی ٹوپی بھی مڑی ہوئی ہوتی ہے. اونی ٹوپی بھی آپ دیکھیں کہ اونی ٹوپی ہے, یہ بھی مڑی ہوئی ہے, تو اندر سے فولڈ ہے. تو اس طریقے سے موڑ کر ٹوپی کو لگانا اور اسے پہن کر نماز پڑھنا, کیا اس سے نماز ہو جائے گی یا نہیں ہوگی؟ آئیے آج اس کو سماعت کر لیں اور اپنی معلومات میں اضافہ بھی کر لیں. مگر اس سے پہلے میں گزارش کروں گا کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ ابھی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل بٹن دبانا نہ بھولیں, تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی اسلامی اور روحانی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچے. تو ناظرین محترم, اونی ٹوپی کو لگا کر نماز پڑھنے سے نماز ہوگی یا نہیں؟ اس لیے کہ یہ بھی تو کپڑے کو موڑنا ہے, اور اس طریقے سے موڑ کر نماز اگر پڑھی جائے تو نماز کیا درست ہوگی یا نہیں؟ تو اس حوالے سے فقہ کرام فرماتے ہیں کہ اونی ٹوپی موڑ کر پہننے کا رواج اور عرف ہے, اس لیے وہ شرعاً کفے صوب نہیں, یعنی کپڑے کو موڑنا نہیں. یہ تو عرف میں اسی انداز کی ملتی ہے, اسی انداز سے لوگ پہنتے بھی ہیں, استعمال بھی کرتے ہیں. جیسے کہ کفے صوب کی تعریف میں فقہ کرام فرماتے ہیں کہ عادت کے خلاف کپڑے کو موڑ کر استعمال کیا جائے, یہ کفے صوب ہے. اور اونی ٹوپی کو موڑ کر استعمال کرنے کی عادت ہے, اور وہ ٹوپی اس طرح موڑ کر استعمال کی جاتی ہے, تو یہ موڑنا عادت میں شامل ہوا. اور اس لیے جب عادت میں شامل ہے تو اس لیے جائز ہے, اور اس کی وجہ سے نماز میں ذرہ برابر بھی کراہیت نہیں ہے, فرق نہیں آئے گا, نماز درست ہو جائے گی. اسی طریقے سے جو ہے نماز کے اندر بھی اگر پہنتا ہے اور باہر مارکیٹ میں جاتا ہے, گھر میں رہتا ہے, یا کہیں پر بھی جاتا ہے, تو اسی طریقے سے اس ٹوپی کو پہنا جاتا ہے. تو یہ عادت میں شامل ہے, اس میں کسی قسم کی کوئی کراہیت نہیں ہے, نماز درست ہے, نماز ہو جائے گی. جیسا فتاوی رضویہ شریف میں حضور اعلی حضرت عظیم البرکت علی رحمہ ارشاد فرماتے ہیں کہ کسی کپڑے کو ایسا خلاف عادت پہننا جس سے مہذب آدمی مجمع یا بازار میں نہ کر سکے, اور کرے تو بے ادب خفیف الحرکات سمجھا جائے, یہ بھی مکروہ ہے. تو اب اس ٹوپی کو کوئی بازار میں جائے گا تو بھی پہنے, یا کسی جگہ پر جا رہا ہے تب بھی اسی طریقے سے پہن رہا ہے, گھر میں تو بھی اسی طریقے سے پہن رہا ہے. اور اگر اس طریقے سے کوئی ٹوپی کو پہنتا ہے تو یہ جو ہے ایسا نہیں ہے کہ اس انداز سے پہننے کو لوگ جو ہے برا سمجھتے ہیں, بلکہ یہ اس ٹوپی کی بناوٹ ہی ایسی ہے, اور اس ٹوپی کو ایسا استعمال ہی کیا جاتا ہے, ایسا ہی پہنا جاتا ہے. تو اس لیے اگر کوئی اس ٹوپی کو پہن کر نماز ادا کر لیتا ہے تو نماز میں بھی فرق نہیں آئے گا, نماز درست ہو جائے گی. تو اونی ٹوپی کو لگا کر اگر کوئی نماز پڑھتا ہے تو نماز درست ہے, اس میں کسی قسم کی کراہیت نہیں. اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو صحیح طریقے سے اس کی بندگی کرنے کی توفیق عطا فرمائے, نمازوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.